करता हूँ। क्या है? सवाल थोड़ा लंबी होगा, सवाल आखिरी में करता हूँ। ठीक है। सवाल आखिर में करेंगे तो वो तो पहले क्या पहले करेंगे? उसका थोड़ा ये उसका क्या है रीजन, सवाल का रीजन मैं अच्छा बताता अच्छा, हूँ। सवाल करने का रीजन पहले बता रहे हैं, ठीक है जी। ठीक है शेख, आजकल क्या होता है हर जगह पे तजवीद का, कुरान तजवीद के साथ सिखाने का बहुत चर्चा होता है। जी हाँ जी हाँ। इसमें क्या हो रहा है, सोशल मीडिया और सोशल ग्रुप में खुद अपने अपना ग्रुप बना रहे हैं, अपना अपना फॉलोअर्स बना रहे हैं सब, मतलब वो सब फी सबीलिल्लाह बोल के बन रहे हैं। सो हम्म इसमें एक चीज का भी है, होता है कि कुछ लोग बोलते हैं आप लोग अब तक जो आप पढ़ रहे हैं, अब तक अल्लाह के जो भी कलाम है आप लोगों ने सीधे से नहीं पढ़ा, सही हम्म से नहीं पढ़ा, तो मुझसे सीखो तो ठीक हो जाएगा, आप लोग ठीक पढ़ो। सो इसमें दो पहलू आ जाते हैं। कुछ लोगों का पहलू ये कुछ लोगों का थिंकिंग ये आता है कि ये जो तरीके से वो लोग आगे रख रहे हैं, तो मेरे मेरे मुझसे सीखो, मैं सिखाता हूँ, ये करता हूँ। बोलते हैं कि अपने जो इल्म, जो अल्लाह ने उनको जो इल्म दिया है उसमें थोड़ा उनको हम्म प्राइड और एरोगेंस टाइप का आता है। कुछ हम्म लोग का पहलू के नहीं नहीं, फी सबीलिल्लाह अल्लाह के लिए अल्लाह के कलाम सिखा रहे हैं, अल्लाह का बात सिखा रहे हैं, तो ये काम है, इसमें क्या भी ये नहीं है। हम्म तो मेरा इसमें सवाल अभी है, तो ऐसा जो एक कुरान सिखाने में, अल्लाह के कलाम पढ़ाने में, या इसमें ऐसा कुछ एरोगेंस या प्राइड हो सकता है? अगर हो सकता है तो इसका अलामत क्या है, और हमको इस पर नसीहत कीजिए ताकि हम इससे बच जाए इंशाअल्लाह। सवाल ये है। बस आशिक। जी हाँ, मैं पहले इसका बता दूं आपको। आपकी ये बात सही है कि बाज़ लोग जिनकी आवाज़ अच्छी होती है या कुरान जो है पढ़ते हैं तो लोगों को अच्छा लगता है, या लोग ने बड़ी अहमियत दे दी उनको इस सिलसिले में, तो उनको थोड़ा फख्र आ जाता है उसके ऊपर। तो ये बड़ा मसला है, बहुत बड़ा मसला है ये। अल्लाह ताला हर एक को बचाए इससे। सबसे पहली बात यही है आपके इस सवाल की, कि हकीकत है कि उनको फख्र आ जाता है, वो बड़ा फख्र करते हैं उसके ऊपर। और जिनके अंदर भी फख्र आ जाता है ना, तो ये नोट कर लीजिएगा कि फिर वो समझ लीजिए कि सही आदमी नहीं। जो भी आपके उसको फख्र के साथ कभी कोई बात इस तरह की कहे, तो आप उसके पास हरगिज मत पढ़िए, क्योंकि कुरान तो सही नहीं होगा, लेकिन आपके पास भी उसके जैसा फख्र आ जाएगा बाद में। दूसरी बात ये कि कुरान को सही पढ़ना बहरहाल ये तो अपनी जगह पर है ही। उसकी कोशिश हर एक को करना चाहिए कि कुरान को सही पढ़े। उसके बारे में तो कोई कलाम नहीं करना है मुझे, ना कुछ कहना है। लेकिन बाज मर्तबा लोग, आप पहले किसी के पास पढ़े हुए थे, उतनी गलती भी नहीं रहेगी, लेकिन वो सामने वाला आपको इतनी गलतियां बता देगा कि गोया कि आपने कुछ पढ़ा ही नहीं है अब तक, अब नए सिरे से इनके पास पढ़िए। ये पढ़ाने वालों की गलती है ये, वही फख्र जो है। और इसमें इन सब के पीछे कहीं ना कहीं वो मनी माइंड जो कहते हैं ना, कि वो जो है वो पैसा कमाने की ललक जो है, कहीं ना कहीं वो चीज है कि ये आदमी किसी तरह से भी मेरे पास सीखना शुरू कर ले। जब मैं इसको बहुत ज्यादा कर दूंगा कि जो है तुम कुछ नहीं जानते हो, अभी कुछ सीखे ही नहीं हो, तो पहला जो उस्ताद था उसको बुरा भला भी कहना शुरू कर देगा आदमी। और अब इसके बाद इनके पास पढ़ना शुरू कर देगा। तो ये चीज हो जाती है लोगों के अंदर, ये चीजें आ जाती है लोगों में जो। तो ये जो लोग भी इस अंदाज से पेश करें ना, तो समझिए कि वो गलत है। वो उनके पास आप सीखने ही मत जाइए। उसके उनके पास आपको सीखने से कोई फायदा नहीं। वो 1 साल 2 साल आप उनके पास पढ़ने के बाद भी आप जीरो बटा सन्नाटा आप भी रहेंगे, कुछ भी नहीं रहेगा। जो पहले थे उससे कुछ ज्यादा फर्क पड़ने वाला नहीं है। ये सिर्फ दावे होते हैं, ठीक है? सिखाने वाले लोग इस तरह के दावे नहीं करते असल में। अब तीसरी बात आपको बताऊं कि तजवीद तजवीद के नाम पर लोगों को धोखा भी बहुत दिया जा रहा है। ऐसे अंदाज से इसको पेश कर रहे हैं कि गोया कि आपने जो है, ऐसे पेश करेंगे कि आप ये आयत पढ़े, अगर आपने ऐसे पढ़ दिया
تو پھر تو آپ تو جہنم میں چلے جائیں. دیکھو اس کا معنی بدل جائے. میرے بھائیوں ایسا کچھ نہیں ہے. قرآن اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے لیے نازل فرمایا ہے. یہ قرآن اصل میں ہم ایک اللہ تعالیٰ کا پیغام تھا جس کو سمجھنے کی ضرورت زیادہ تھی، لیکن اس سمجھنے کی طرف توجہ کم ہو کر کے یہ تجوید کی طرف توجہ زیادہ. میں تجوید کا انکار نہیں کر رہا ہوں، اس کو ذہن میں رکھ لیجیے گا، یا اس کی اہمیت کو نہیں کم کر رہا ہوں، لیکن کچھ اس طرح کا انداز ہو تو یہ چیز بھی صحیح نہیں ہے. آپ قرآن بغیر صحیح پڑھ لے جائے آپ کے لیے یہ کافی ہوتا ہے، ہر ایک کے لیے یہ کافی ہوتا ہے. اور یہ جو معنی جو ہے بدل جائے گا، یہ کبھی ویسا کچھ نہیں ہوتا ہے میرے بھائی. قرآن اگر کوئی شخص بہت اٹک اٹک کر کے پڑھتا ہے، بڑی پریشانی سے پڑھ رہا ہے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو کہتے ہیں کہ اس کو ڈبل اجر دے گا اللہ تعالیٰ. ہم نانرب ہے نا، تو نانرب ہونے کی وجہ سے کیا ہوتا ہے کہ بعض چیزیں ہماری زبان سے صحیح سے ادا نہیں ہوتی ہیں تو یہ اس میں ہمارے لیے کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے میرے بھائیوں کی جو ہے اگر وہ نہیں ہوا اور اس کی وجہ سے غلطی ہو گئی پڑھنے میں تو اللہ تعالیٰ اتنی سزا دے گا. کہاں کی یہ باتیں جو ہے. ایک شخص جو بڑا ہی گناہگار شخص تھا، اور جو ہے وہ اللہ سے توبہ کر دیتا ہے. اس کی مثال پیش کر دیتا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پیش کیا. یوں سمجھو کہ کوئی آدمی کہیں جو ہے جنگل میں، صحرا، ان کا جو علاقہ ہوتا ہے صحرا ہوتا ہے، جہاں ریت ہی ریت ہے، بالو ہی بالو ہے، پانی کا نام و نشان نہیں ہوتا. ایسے کسی علاقے میں آدمی سفر کرتے ہوئے جا رہا ہے. اس کے پاس جو اونٹ ہے اسی پر سارا سامان ہے کھانے پینے کا، لیکن وہ سو گیا تو اونٹ چلا گیا وہاں سے. اب اس علاقے میں آدمی کیا کرے گا؟ اب اس کو موت یقینی ہے، اب تو یہاں مرنے کے علاوہ کچھ نہیں بچا ہے. وہ سوچ کر کے سو جاتا ہے، اٹھتا ہے تو اس کا اونٹ اس کے پاس رہتا ہے. تو وہ کتنا خوش ہوتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بندہ جب توبہ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ بندے سے کتنا خوش ہوتا ہے اس کو سمجھنے کے لیے ایک مثال یہ پیش کیا. تو کہا خوشی میں اس بندے کی زبان سے کیا نکل جاتا ہے کہ انا ربک وانت عبدی، کہ میں تیرا رب ہوں اور تو میرا بندہ ہے. اس کو کہنا چاہیے کہ میں تیرا بندہ ہوں اور تو میرا رب ہے، الٹے کہہ دے. لیکن اس کی وجہ سے اس کو کوئی عذاب نہیں ہوگا قیامت کے دن، کیونکہ وہ کہنا جو چاہ رہا تھا وہ یہی کہنا چاہ رہا تھا، لیکن خوشی کی وجہ سے اس کی زبان سے الٹی ادا ہو گیا. اللہ تعالیٰ اس پر کوئی پکڑ نہیں کرے، اس کو معاف کر دے گا، کوئی پکڑ نہیں کرے گا اس کے اوپر. تو یہ چیز جو ہے یہ بھی ذہن میں آپ کے رہنا چاہیے. لوگ بہت زیادہ اس کو جو جو ہے یعنی ضرورت سے زیادہ جو اس کو بیان کرنا شروع کر دیتے ہیں. میں نے بہت سے لوگوں کی زبان سے جو ہے قرآن پڑھتے ہیں تو غلط پڑھتے ہوئے سنا. تجوید کے لحاظ سے نہیں کہہ رہا ہوں، ایسے ہی دیکھ کر کے صحیح سے پڑھنا نہیں آتا ہے، وہ تجوید کے چکر میں صحیح سے قرآن نہیں پڑھ پاتے. تلاوت کرتے ہیں نا تو صحیح نہیں کر دیتے، جو اس پہ جو ہے زیر زبر پیش حالانکہ لگا ہوا ہوتا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی غلط پڑھتے رہتے. لیکن وہ تجوید کے چکر میں صرف جو ہے یہ یہاں سے ادا ہو اور یہاں گننا اور اخفا، وہ جو مسائل ہیں اس کے چکر میں جو ہے وہ غلط ہی پڑھ جاتے ہیں. یہ تو بڑی غلطی مانی جاتی ہے نا. قرآن میں اگر آپ نے زیر زبر پیش وغیرہ کی جو غلطیاں پڑھ دیتا ہے کوئی کرتا ہے نا تو یہ بڑی غلطی ہوتی ہے. اسی وجہ سے تو قرآن میں یہ حرکت لگائی گئی ہے زیر زبر پیش کی. ورنہ قرآن جو نازل ہوا ہے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو قرآن لکھا گیا تھا اس میں زیر زبر پیش نہیں تھا اس طرح سے، کیونکہ عربی میں یہ ہے نہیں.
عربی میں جو کتابیں لکھی جاتی ہیں اس میں یہ سب لگایا نہیں جاتا ہے، وہ خود آپ کو پڑھنا پڑتا ہے۔ ویسے وہ عربی زبان جانتے رہیں گے تو پڑھ لو، اس کو پڑھ لیں گے صحیح سے، کوئی مسئلہ نہیں رہتا۔ تو یہ تو اسی لیے لگایا گیا کہ جو عربی نہیں جانتے وہ صحیح سے پڑھ سکیں، صحیح سے جو ہے یہ کر سکیں۔ لیکن وہ اس کی طرف توجہ کم دیتے ہیں، اور اس کی طرف توجہ زیادہ ہونے سے یہاں غلطیاں بہت ساری ہو جاتی ہیں۔ پر میرا مقصد یہ باتیں کہنے میں تجوید کی اہمیت کو کم بتانا نہیں ہے، بلکہ صرف یہ بتانا ہے کہ تجوید کا خیال کرنے کے ساتھ ساتھ قرآن کو صحیح پڑھنے کا بھی خیال ہونا ہے، اور یہ بھی ضروری ہے کہ کوئی بھی شخص اس کی وجہ سے فخر نہ کرے اپنے اوپر، اور ایسی کوئی بات دوسرے کے بارے میں جس کو اتنا اچھا پڑھنا نہیں آ رہا ہے لیکن پھر بھی وہ اللہ کا بندہ بڑی محنت کر رہا ہے، کوشش کر رہا ہے، اور قرآن صحیح پڑھنے کی اس کی کوشش چل رہی ہے، تو اس کو کم نہیں سمجھنا چاہیے، حقیر نہیں سمجھنا چاہیے، کہ اللہ تعالیٰ کے یہاں تو اس کو ڈبل اجر ملے گا۔ جی، یہ چند باتیں تھیں آپ کے اس سوال کے نتیجے میں۔ جی